अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग कैसे हैं? तो चले जी, एक ज़बरदस्त रिएक्शन रिव्यू के साथ हम लेकर आए हैं आज का वीडियो को फुल वॉच करना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो चले जी जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले तो यहाँ पर बात करेंगे सितारा का आज वीडियो आया और उसमें जो है व्लॉग उनका वैसे कल नहीं आया था और काफ़ी ज़्यादा उनकी मसरूफियात ज़्यादा थी। उनके घर पर राबिया भी आई थी और उनके हवाले से भी काफ़ी ज़्यादा जो है अफवाहें उड़ रही हैं। लेट्स सी क्या होता है। लेकिन उनके जाने के बाद शायद जो है घर में सारे लोग बीमार हो चुके हैं। उनके जो ससुर है वो भी बीमार, मुस्तफ़ा की भी काफ़ी ज़्यादा तबीयत जो है वो डाउन नज़र आ रही थी और मुस्तफ़ा जो है हमेशा उस वही सबसे ज़्यादा घर में ना बीमार हो जाता है, उसको नज़र ज़्यादा लगती है। और दूसरी बात ये, जब बच्चे ना जब बड़े हो जाते हैं ना तो ये अपनी मर्ज़ी के मालिक हो जाते हैं। कभी कुछ ऑर्डर कर रहे होते, कभी कुछ बाहर का खा रहे होते ना, तो इनको बंदा रोक भी नहीं सकता, इनको मना भी नहीं कर सकता। मतलब ये लोग खाते हैं, कभी ना कभी ऑर्डर कर देते हैं। पर प्रॉब्लम ये है कि जितना भी इस टाइम पे ना, क्योंकि सर्दियाँ आ चुकी हैं, वायरल भी चल रहा है जो कि हर साल कोई 10 मरतबा ये वायरल आता है। तो एहतियात हमें करनी चाहिए, हमें हमेशा एहतियात करनी चाहिए, हमें ख्याल रखना चाहिए कि हम क्या खा रहे हैं क्या पी रहे हैं। बच्चे जो है ना वो ये चीज़ें नहीं समझते और बड़े बच्चे तो बहुत ज़्यादा जो होते हैं ना खुद सर हो जाते हैं। जैसे मेरे बच्चे अक्सर वो भी ऐसी चीज़ें ऑर्डर कर देते जो कि मुझे पसंद नहीं होती कि भाई मत करो, तो फिर मजबूरी में फिर क्या बंदा क्या करे। तो इसीलिए मुस्तफ़ा ज़्यादा बीमार भी इसी वजह से होता है और उसको नज़र लगती है। सितारा सबसे पहले तो इनका जंक फूड जो है वो बंद करवा दे, कोई दिन रख लें कि भाई आपने ये तब खाना है और कुछ ऐसी खसूसी चीज़ें रख लें जो इनको खाए ताकि वो लोग बीमार ना हो। दूसरा, जितना हो सके सर्दियों में ना घर का खाना खाना चाहिए, गर्म खाना खाना चाहिए। तीसरा ये कि बहुत ज़्यादा ये जो मसाले शसूले होते हैं ना, ये भी बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करने चाहिए। सितारा के खानों में इतनी ज़्यादा मिर्चें होती हैं जिसकी कोई हद नहीं होती है। मैं तो सितारा की मिर्चें देख के हैरान होती हूँ कि बच्चे कैसे खा लेते हैं। उससे भी बहुत ज़्यादा पेट ख़राब होता है और जब पेट ख़राब होता है ना तो डायरेक्ट उसका असर आपके गले पे पड़ता है और गला जब ख़राब होता है तो फिर बुखार हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें भी, बहुत सारी चीज़ें मायने रखती है। तो इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा रोकना होगा। सितारा आपने अपने खानों को बिल्कुल ही नॉर्मल खाने रखे। बाहर मुल्क में तो इतने ज़्यादा मसाले शसूले नहीं खाए जाते, मिर्चें बहुत ज़्यादा नहीं खाई जाती। मतलब कोशिश यही होती है कि नेचुरल तरीके से जो है वो टेस्ट जो है वो मतलब अच्छा सा उसको बना के ना बच्चों को दे ताकि वो मज़े से भी खाएं और उनके लिए हेल्दी भी हो। तो खैर ये सारी चीज़ों का ख्याल रखें। और मुस्तफ़ा को पहले भी अपेंडिक्स का ऑपरेशन हो चुका है तो वो बहुत ज़्यादा हसास बच्चा है, उसको नज़र भी बहुत ज़्यादा जल्दी लग जाती है। तो मुस्तफ़ा के खाने को ना थोड़ा सा और ज़्यादा टेक केयर की ज़रूरत है। और क्योंकि वो पहले भी, अगर आप लोग को याद हो, पिछले साल अपेंडिक्स हुआ था उसको, फिर सितारा ने उसका ऑपरेशन मतलब करवा दिया था। बिल्कुल अचानक से उसकी तबीयत ख़राब हो गई थी। खैर अच्छा नहीं लगता जब बच्चे बीमार होते हैं। अल्लाह ताला सबको सेहत वाली ज़िंदगी दे, सबको जो है अपने हिफ्ज़ अमान में रखें। सितारा ने सदका भी दे दिया होगा और अगर नहीं दिया तो प्लीज़ आप सदका दें और उसकी नज़र उतारें, सबकी नज़र उतारें। सब बच्चों की जो थी मतलब सारे मुझे थोड़े ढीले ढीले लगे थे, सिर्फ आयत थोड़ी सही लग रही थी। बाकी माँ जी, उनके ससुर, सितारा ख़ुद भी मुझे डाउन डाउन फील कर रही थी। मतलब जाहिर सी बात है कल उनका वीडियो भी नहीं आया, उनकी मदर की भी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब नज़र आ रही थी। लेकिन डॉक्टर के पास जो है वो सिर्फ मुस्तफ़ा को लेकर गए थे क्योंकि वो ज़्यादा बीमार था। खैर अल्लाह ताला जो है सितारा के बच्चों को भी सेहत दे और आप सबके बच्चों को भी सेहत दे, हमारे बच्चों को भी सेहत दे, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, सितारा ने फाइनली बता दिया कि साजिद साहब जो हैं वो कहाँ गए हैं। वो कराची गए हैं, किसी काम से गए। उन्होंने कहा कि मैंने वीडियो में भी बताया था कि वो 2 दिन से जो हैं वो 2 दिन के लिए वो काम से जा रहे हैं। और काम के लिए क्यों जा रहे हैं? क्योंकि कुछ हो सकता है कोई पेपर या कागज़ी कार्रवाई कुछ इस तरह की, बहुत ज़्यादा मजबूरी थी, इसीलिए साजिद साहब जो हैं वो कराची की तरफ चले गए। क्योंकि कल उन्होंने लाहौर वाली डेस्टिनेशन दिखाई थी, लाहौर का जो स्टेशन था वो दिखाया था कि भाई मैं लाहौर में हूँ और उसके बाद जो है वो आगे भी निकल चुके हैं, वो कराची चले गए। अब लेट्स सी कि वो कराची क्यों गए हैं, क्या कोई प्रॉपर्टी जो है वो सेल करने के लिए गए हैं, क्योंकि इनकी एक प्रॉपर्टी जो है वो कराची में भी है, या वो गाड़ी लेने गए हैं। ये सारी चीज़ें जो है सितारा अपने व्लॉग में ज़रूर आप लोगों को बताएगी कि आखिरकार वो किस काम से गए, जो भी काम है। और सितारा ने ये भी बताया आज के बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम था, अदरवाइज़ वो नहीं जाते, लेकिन काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था और ये सारे काम भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी थे, इसीलिए वो चले गए हैं। तो कोई ना कोई ऐसा काम है या कोई ना कोई ऐसी चीज़ है जो इंशाअल्लाह ताला सितारा साजिद के वापस आने के बाद ज़रूर जो है वो व्लॉग्स में हमें लाजमी दिखाएगी। जो भी काम हो, अल्लाह ताला आप लोगों के काम आसान करे, अल्लाह ताला हमारे भी काम आसान करे, हमारे लिए भी आसानी, और जो भी सारी चीज़ें अल्लाह ताला ख़ास करके मेरे काम यार मेरे लिए भी
सब दुआ करें। दो ऐसे काम है मेरे जो पेंडिंग है, जो कर रही हूँ मैं, इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला मुझे भी कामयाब करे, आप सबको भी। तो हर इंसान की ज़िंदगी में ना अलग अलग तरीके के काम होते हैं। सितारा का कुछ अलग सिस्टम चल रहा है, मेरी फैमिली में फिर मेरा एक अलग सिस्टम चल रहा है, आप लोगों की फैमिली में आप लोगों का सिस्टम अलग चल रहा होगा, है ना। तो अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, जिसकी जो जो काम है वो सबके इंशाल्लाह पूरे हो जाए। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन, सब आमीन कर दीजिए। जितनी भी मेरी मुस्लिम बहनें हैं, नॉन मुस्लिम बहनें, इंडियन, पाकिस्तानी, अफगानी, वॉट एवर जो भी है, बांग्लादेशी, सबको अल्लाह ताला जो है अपने हिफ्ज़ मान में रखे, आमीन। अच्छा जी, यहाँ पर थोड़ी सी बात करना चाहूँगी। अभी पिछले दिनों ना मैंने सोचा कि मैं इस चीज़ के ऊपर बात करूं, लेकिन ना मेरे पास टाइम ही नहीं था कि मैं आकर जो है इस चीज़ के ऊपर बात करूं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मसरूफियात ज़्यादा आती है। फिर कल बाबा की वीडियो आ गई, तो उस कंटेंट पे फिर मैंने वीडियो नहीं बनाई। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, मैं इंशाल्लाह सुबह ज़रूर बनाऊंगी और इस बात को सोशल मीडिया पे थोड़ा सा हाईलाइट करेंगे ताकि सबकी नज़र इस पर जाए। यहाँ पर जो है जब फातिमा का बेबी पैदा हुआ, अल्लाह ताला उसको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, फातिमा के बच्चे को, और फातिमा को भी सेहत वाली ज़िंदगी दी। जो भी प्रेग्नेंट है, जो भी प्रेग्नेंट है, अल्लाह ताला उन सब के घर में जो है खैर से बेबी ले आए, और सब जो है अल्हम्दुलिल्लाह खैर से बच्चे पैदा कर रहे हो, चाहे वो बेबी बॉय हो, चाहे बेबी गर्ल हो, चाहे जिसके भी है, ठीक है ना। मैंने थोड़ा लंबा खींचा क्योंकि मैं किसी और के लिए भी बोल रही हूँ, हो सकता है किसी का बेबी आने वाला, अल्लाह ताला उनको भी अपनी हिफ्ज़ मान में रखे। अब तुम लोग सोच रहे हो कि कौन प्रेग्नेंट है। क्या बता, मैं प्रेग्नेंट हूँ, तुम लोग करो वही जो भी करना है। तुम लोग सोचते रहो साला प्रेग्नेंट कौन है, जब भी वर्दा आती कोई ना कोई शोशा छोड़ के चली जाती। कोई नहीं, जो है वो तो हंस रहा होगा बैठ के कि यार ये क्या कर रही है कोई नहीं खा ही रही। हो सकता है मैं प्रेग्नेंट हूँ, मैं हंस रही हूँ, है ना। चलो कोई बात नहीं, इंशाल्लाह ताला वक्त आने पर इंशाल्लाह उनकी भी डिलीवरी जो है वो खैर से करा दे। बस आप लोग दुआ कीजिए, ठीक है ना, दुआ कीजिए। दुआ में बड़ी ताकत होती है मेरी बहनों, दुआ में बड़ी ताकत होती है। खैर अच्छा, रिएक्शन पे आ जाते हैं, बैक टू रिएक्शन। में से मजाक कर रही थी, जो भी है जान की टोटियों, जो भी प्रेग्नेंट है, अल्लाह ताला उन सबके घर में खैर से बेबी ले आए। अच्छा, जब यहाँ पे फातिमा का बेबी पैदा हुआ, तो बेबी पैदा होने के बाद ना सनिया ने क्या किया, अब यहाँ पर जाहिर सी बात है अब हर जगह पे हमारी नज़र रहती है। मेरे पास सच में बताऊँ टाइम बहुत कम था और वीडियोस नहीं बन पा रही थी, कंटेंट भी ज़्यादा जमा हो जाता है अक्सर। मैंने कहा चलो कोई नहीं, सुबह आ जाएगी। तो सनिया ने क्या किया, जब फातिमा का बेबी पैदा हुआ ना, तो फेसबुक पे ना आसिम से रिलेटेड जो इनके एक्स हस्बैंड थे, जिसका इंतकाल हुआ, उस एक्स हस्बैंड की जितनी भी उनकी सोशल मीडिया पे वीडियोज़ वगैरह थी, उन्होंने प्राइवेट कर दी थी, यानी कि हाइड कर दी थी। अब इंस्टाग्राम से शायद सारी पोस्टें डिलीट हो जाती हैं, यानी कि हाइड नहीं होती हैं। अब टिकटॉक पे भी मेरे ख्याल में प्राइवेट वाला ऑप्शन है, वो आप किसी भी टाइम पब्लिक कर सकते हैं, और सेम यही ऑप्शन फेसबुक पे भी है। तो फेसबुक पे उसने उसकी जो आईडी थी, मैं खैर अगर ज़रूरत हुई या आगे से किसी ने आकर कुछ ऐसा बोला तो मैं ज़रूर जो है, मेरे पास मतलब प्रूफ पड़े हुए हैं। तो वहाँ पर जो है इन्होंने क्या किया सनिया ने, कि वो पता नहीं क्या था उसको, हालांकि उसने वीडियो में दिखाया है कि वो फातिमा के बच्चे को बहुत सारी दुआएं दे रही है, बहुत ज़्यादा हैप्पी नज़र आ रही है, बहुत ज़्यादा उसकी लोलो पोलो कर रही है। लेकिन ऐसा होता नहीं है, क्योंकि जाहिर सी बात है सौतन का एक बेटा पैदा हुआ है, तो ऑफ कोर्स यार अल्लाह ताला उसको भी औलाद दे दे। मैं ये नहीं कह रही, मैं उसके खिलाफ बात नहीं कर रही, लेकिन जो चीज़ जो फैक्ट पे बात है, जो मैं, क्योंकि मैं जो हूँ ना फैक्ट पे बात करने वाली बंदी हूँ, और मैं फैक्ट को मान कर आगे चलती हूँ। तो हर इंसान को अपना फैक्ट या आगे की जो भी चीज़ है उसको एक्सेप्ट करके आगे चलनी चाहिए। उसने क्या किया, जिस दिन इसका बेबी हुआ ना, उसके बिल्कुल ही उसी दिन था कि उसकी सुबह को खैर मुझे पता चला कि इसने जो है ना आसिम से रिलेटेड जितनी भी वीडियोस थी, लाइक आई मिस यू, मेरी जान, हैप्पी एनिवर्सरी, इस तरह की काफ़ी सारी जो वीडियोस वगैरह थी, सनिया ने वो सारी जो थी वो प्रोफाइल पे पब्लिक कर दी थी, हाइड नहीं करी। पहले उसने हाइड करी थी, पहले वो सारी वीडियोस पब्लिक थी जब ये आसिम की बीवी थी। उसके बाद जब आसिम इस दुनिया से चला गया, और वह कैसे गया, किस तरह से गया, क्यों गया, वो सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को ऑलरेडी सोशल मीडिया पे हाईलाइटेड करके तकरीबन 2 साल पहले ही बता दिया था, और मैं आज भी उसी पॉइंट पे खड़ी हूँ। मैं डिस्कस नहीं करना चाहती, क्योंकि पुरानी बातें हैं, पुरानी चीज़ें, मैं उसको खुरेदना नहीं चाहती। अभी मैं न्यू बात है ना, तो उससे रिलेटेड थोड़ा सा मुझे बैक पे भी जाना पड़ता है, थोड़ा लोगों को याद दिलाना पड़ता है कि बैक पे ये सब कुछ हुआ था, ठीक है।
تو ابھی مجھے یہ چیز سمجھ میں نہیں آ رہی کہ اس نے وہ ساری جو ویڈیوز وغیرہ ہیں جو آئی مس یو اینڈ آئی لو یو اینڈ ہیپی اینیورسری بلا بلا بلا، یہ ساری چیزیں اس نے سوشل میڈیا پہ پبلک کر دی، فیس بک پہ. لیکن بات یہاں پر یہ ہے، جب ڈی ڈی کے ساتھ شادی ہوئی تو وہاں پر پھر ڈی ڈی کی پوسٹیں لگنا شروع ہو گئی اور عاصم کی جتنی بھی ویڈیوز وغیرہ تھی وہ پرائیویٹ ہو گئی. لیکن سڈن فاطمہ کے بیبی کے بعد ایسا کیا ہوا کہ آپ نے ثانیہ، آپ نے وہ ساری ویڈیوز جو ہیں واپس سے پبلک کر دی؟ آپ کو کیا عاصم یاد آ رہا تھا؟ ہاں، جب فاطمہ اور ڈی ڈی کا بیبی پیدا ہوا یا ڈی ڈی بہت زیادہ وہاں پہ، ظاہر سی بات ہے اس کا کانٹینٹ تھا، اس نے شوٹ کیا، اس کی اولاد آئی ہے تو وہ تھوڑا سا اوور ایکسائٹیڈ ہوا بھی ہوگا، ایسا ہے نہیں کہ نہیں ہوا ہوگا، کیونکہ اس کی اپنی سگی اولاد ہے، کوئی باہر والی کی تو تھی نہیں. جتنا بھی انسان بے حس ہو جائے نا، لیکن جب آپ کی اولاد آتی ہے نا تو وہ مطلب ایکسائٹمنٹ شو کرتا ہے، اس سے ہوتا ہے، کیونکہ یہ ایک نیچرل پروسیس ہے. آف کورس اس کا بچہ پیدا ہوا ہے تو ڈی ڈی نے تھوڑی بہت ایکسائٹمنٹ دکھائی ہوگی تو شاید وہ برا مان گئی ہوگی، اسی لیے آپ نے عاصم کی ساری ویڈیوز جو تھیں وہ سوشل میڈیا پہ پبلک کر دی. وائی؟ مطلب آپ کا مجھے نا سمجھ میں نہیں آ رہا ثانیہ کہ میں جو چیز ہم سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں نا ہم وہی آ کر بات کرتے. کیا ضرورت تھی آپ کو یہ ساری چیزیں واپس سے پبلک کرنے کی؟ مطلب کیوں کی آپ نے پبلک؟ جب آپ ڈی ڈی کے نکاح میں بیٹھی ہیں اور آپ اتنا زیادہ ہیپی نظر آ رہی ہیں لوگوں کو، اور لوگ آپ کو آ کے بھر بھر کے دعائیں دے رہے ہیں، اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی جو ہے اولاد سے نوازے. ایک اولاد تو ویسے ہے تمہاری جو کہ سائمہ کے پاس ہے، تم نے تو اس کو پالا بھی نہیں ہے، شاید 2 سال پالا یا 3 سال پالا بقول آپ کے. لیکن اب اس وقت جو ہے لوگ آپ کو اولاد کی دعا دے رہے ہیں، اس کے پاس آلریڈی اولاد ہے جو کہ سائمہ کے پاس ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کو اور اولاد چاہیے اللہ تعالیٰ آپ کو اور اولاد سے بھی نوازے، ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ کی اپنی کھیتی ہے، جب دل کرے اللہ تعالیٰ آپ کو بچہ دے دے، ہمیں کیا پرابلم ہو سکتی ہے. لیکن چیزیں جیسی دکھتی ہیں نا ویسے ہوتی نہیں ہے. مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آ رہی، اگر فاطمہ کے بچے سے اس کو اتنی ہی زیادہ خوشی تھی اور ڈی ڈی جو ہے وہ بیبی نیچے بھی لے کر آیا، اس سے ملوایا، ویڈیو بنائی، اور وہاں پر جو ہے اتنی ساری بلیاں، میں سچ بتاؤں مجھے نا یہ بلیوں سے، کتوں سے مجھے ڈر لگتا ہے. ڈر اس لیے لگتا ہے میں ان کو نہ ہاتھ لگاتی ہوں، مجھے خوف آتا ہے، مجھے ڈر لگتا ہے، میں نہیں کر سکتی، پتہ نہیں کیوں مجھے ڈر لگتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے مجھے بھی کاٹ دے گا یا مجھے بھی پنجہ مار دے گا، مجھے یہ والا ڈر لگا رہتا ہے. اور اس کے بعد اس کا جو ایک پروسیس ہوتا ہے، انجیکشنز ہوتے ہیں اور ٹریٹمنٹ وغیرہ ہوتی ہے. ظاہر سی بات ہے کتے کے کاٹنے سے بھی انجیکشن لگتے ہیں، بلی کے پنجہ مارنے سے بھی انجیکشن لگتے ہیں، کافی سارا ایک پروسیس ہوتا ہے. تو بہتر یہی ہے کہ اگر ہم ڈرتے ہیں یا ہم نہیں رکھ سکتے گھر کے اندر، اگر ہم نہیں پال سکتے تو ہمیں لانا بھی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، اوپر سے جب نیو بورن بیبی ہوتا ہے یہ تو نیچرل ہے. ٹھیک ہے، جو جتنے بھی پیٹ لورز ہیں یہ تو نیچرل ہے. چھوٹا سا بچہ یعنی کہ کچھ دن کا، 1 دن کا یا 2 دن کا بچہ تھا، ہاسپٹل سے گھر لے کر آئے تو فوراً سے ثانیہ کی گود میں لا کے رکھا، بچہ نیچے آیا. بچہ نیچے آنے سے بہتر تھا کہ ثانیہ اوپر چلی جاتی، آپ وہ ویڈیو شوٹ کر کے سوشل میڈیا پہ پبلک کر دیتے اور ثانیہ جا کر اس کو مبارکباد دیتی. جب آپ لوگوں کا تعلق گھر کے اندر صحیح ہے، آپ لوگ سیٹ چل رہے، فاطمہ کو کوئی پرابلم نہیں ہے، وہ اگر اپنا بچہ اوپر سے نیچے بھیج سکتی ہے، اٹس مین کہ فاطمہ، ثانیہ اور ڈی ڈی کے بیچ میں کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہے، یہ سارے ایک دوسرے کے ساتھ بالکل ٹھیک ہے، خالی ویڈیوز میں نہیں دکھتے. رائٹ؟ ان چیزوں کو تھوڑا سا نوٹ کیجئے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اب یہ لوگ لڑنا شروع کر دیں، وہ چیز نہیں ہے، لیکن جو چیز آپ کی نیچرلی گھر کے اندر چل رہی ہے آپ وہ آ کے سوشل میڈیا پہ دکھاؤ، یہ جھوٹ بلندر مت دکھاؤ. ٹھیک ہے، بچہ نیچے آیا، وہاں پہ اتنی ساری بلیاں تھیں، بال ہوتے ہیں، ان کو خود بھی ایستھما کے، فاطمہ کو بھی پرابلم ہے، اب جو ہے وہ ثانیہ کو پرابلم ہو گئے. بہت سارے کمنٹس میں نے نیچے پڑھے، مجھے کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ بلی کو گھر پہ رکھنے سے کیا کیا پرابلمز ہو سکتی ہیں، کیا نہیں ہو سکتی، مجھے نہیں پتا. تو میں بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی کہ ایسا ہے یا ویسا ہے. تو بہت سارے لوگوں نے نیچے یہ کمنٹس کیے کہ بلی کو بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں، بچہ خالی 2 دن کا یا 3 دن کا ہے، آپ بچوں کو کیسے نیچے لا سکتے ہو ڈی ڈی. تو پھر ثانیہ آپ اوپر چلی جاتی، آپ بہت زیادہ خوش تھیں، اگر آپ بہت زیادہ خوش تھی تو آپ اوپر جاتی، فاطمہ کو گلے لگاتی اور آپ مبارکباد دے کے نیچے آ جاتی. اس پیمانے پہ کوئی بھی آپ کو ٹرول بھی نہ کرتا. لیکن اس جگہ پہ فاطمہ نے اپنا بچہ ڈی ڈی کی گود میں ڈالا کہ تم نیچے لے کے چلے جاؤ، اور تو اور ڈی ڈی کل کہہ رہا تھا کہ دن میں یہ لوگ سنبھالیں گے اور رات میں ہم لوگ سنبھالیں گے، کیونکہ ہم لوگ لیٹ نائٹ تک جاگ رہے ہوتے ہیں اور ہم بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور بلیاں چاروں طرف تمہارے ارد گرد جو ہے وہ گھوم رہی ہوتی ہیں. اور نیچے کمنٹس پڑھنے کے بعد مجھے ایسا لگا کہ بلی کے پاس جو ہے چھوٹے بیبیز کو نہیں رکھا جاتا، انفیکشن لگ جاتا ہے. رائٹ؟
تو پھر آپ لوگ اتنی بے احتیاطی کیسے کر سکتے ہو؟ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی. ٹھیک ہے، جب آپ لوگوں کے بیچ میں سب ٹھیک ہے تو دکھاؤ تو صحیح، لوگوں کو اپنا ایک اچھا روپ بھی تو دکھاؤ. ہمیشہ جو ہے گندا روپ ہی دکھایا ہے تم لوگوں نے، تو اس بار تھوڑا اچھا دکھا دیتے. آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے؟ اچھا اب یہاں پہ ثانیہ میرا آپ سے نا ایک سوال ہے، اگر آپ ڈی ڈی کی وائف ہے تو پھر آپ نے عاصم کی ساری ویڈیوز کو پبلک کیوں کیا؟ کیا آپ کو برا لگا کہ ڈی ڈی کا بیٹا پیدا ہوا ہے یا فاطمہ کا بیٹا پیدا ہوا ہے تو اسی لیے برا لگا؟ اگر یہی بیٹا آپ کا پیدا ہوتا تو کیا آپ عاصم کی ساری ویڈیوز تھی وہ پبلک کرتی؟ کیونکہ آپ نے جو مطلب 2 سال پہلے جو بھی آپ نے ڈی ڈی نے مل کر کیا ہے، دوبارہ سے ان چیزوں کو پبلک کیوں کیا؟ آپ لوگ یہ چاہ رہے تھے کہ وردہ دیکھے گی یا کوئی اور ریاکشنز جا کر دیکھے گا، پھر ان چیزوں کو ہائی لائٹ کرے گا، پھر کنٹروورسی کریٹ ہوگی، پھر آ کر بات ہوگی. کیا یہ چاہ رہے تھے آپ لوگ؟ میری نظر آلریڈی پڑ چکی تھی. 4 دن پہلے جب فاطمہ کا بچہ ہوا تھا نا، اس کے صبح ہی میں نے جب فیس بک کھولا دیکھا تو وہاں پہ آپ نے جو ہے ساری چیزیں جو ہیں وہ پبلک کر دی تھی. یہ نہیں تھا کہ آپ کو دیکھنے گئی تھی، بس اسکرولنگ کے ٹائم پہ آپ سامنے آ گئی تو جب کھولا تو آپ وہاں پر میڈم صاحبہ نے تو ساری چیزیں کر دی. پھر ڈی ڈی آ کے ثانیہ کے لیے بات کرتا ہے، لڑتا ہے کہ میری بیوی کے مورے ہل گئے، میری بیوی جو ہے بائک پہ سفر نہیں کر سکتی، اس کے مورے ہلے شلے ہوئے. تو ویسے ڈی ڈی ایک بات تو ذرا بتانا، تم دونوں نے مل کے جو بھی اس کے ساتھ کیا، ٹھیک ہے، عاصم کو مطلب جو بھی تھا، سمجھدار ہو، میں بول نہیں رہی ہوں کیونکہ میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہ رہی، پرانی بات ہے، ٹھیک ہے. تو پھر اس وقت جب فاطمہ کا بیبی پیدا ہوا، کیا یہ اتنی زیادہ صدمے میں چلی گئی یا تم سے ناراض ہو گئی کہ تم نے اس کی گود میں بچہ ڈال دیا؟ میرے نہ ڈال سکے، یہ تو اللہ کی دین ہوتی ہے نا، اللہ تعالیٰ اپنی مرضی سے دیتا ہے، جب جس کی گود ہری کر دے، ہمیں تو نہیں پتا ہوتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ اس کی بھی گود ہری کر دے گا. تو کیا اس غصے سے، کیا آپ نے یہ بات نوٹ کری ہے؟ کیا تم نے جا کے دیکھا ہے اس کا موبائل کہ اس نے یہ ساری چیزیں پبلک کیوں کری ہیں، کس لیے کری ہیں؟ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے؟ کیا آپ تم پچھتا رہی ہو ہیں؟ مجھے تو یہی لگا تمہاری ویڈیو سے، تو مجھے یہی لگا کہ ڈی ڈی سامنے بیٹھا ہوا ہے لیکن پھر بھی ثانیہ نے جو ہے ساری چیزیں جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ پبلک کر دی. عاصم سے ریلیٹڈ کمال نہیں ہو گیا؟ ویسے کتنی کمال کی بات ہے. اور فاطمہ بھی کتنی مہان ہے، بچہ دے دیتی ہے ڈی ڈی کو کہ نیچے لے کے چلی جاؤ. مطلب اللہ اللہ کر کے ابھی بچے کے بعد تمہارے ویوز پھر سے تھوڑے بہتر ہوئے ہیں، مطلب تم پھر چاہ رہی ہو کہ تمہارے ویوز پھر سے ڈاؤن ہو جائے. جو حال تمہارا ہوا تھا 4,000 5,000 پہ لا کے اٹک گئی تھی، اب پھر سے چاہ رہی ہو. تو تمہاری ڈیلیوری بھی ہو گئی ہے خیر سے، اب تو کوئی لحاظ بھی نہیں کرے گا فاطمہ. پھر میں تو کھل کے ریئیکشن دوں گی نا، ہے نا، کیونکہ پہلے تم پریگننٹ تھی، میں بہت زیادہ بول نہیں پا رہی تھی، اب تو میں بولوں گی. اب جو تم لوگوں کا چل رہا ہے نا پیچھے، تم لوگوں کا جو تگڑا چل رہا ہے، خدا کا واسطہ ہے سامنے لے آؤ. ستارہ بھی ٹرول ہوتی ہے کوثر کی وجہ سے کہ کوثر جو ہے اس کا کنٹینٹ ہے، کوثر اس کا کنٹینٹ ہے، یہ ہے وہ ہے. وہ کہتی ہے تو ہے میرے گھر کی بندی ہے، میرے گھر کی عورت ہے، میں تو آ کر بولوں گی، میں تو آ کر دکھاؤں گی، میں تو کرواؤں گی کیش. جو بھی ہے ڈنگے کی چوٹ پہ جو بھی کرتی ہے نا ستارہ کی، ایک چیز نا مجھے اچھی لگتی ہے، وہ ڈنگے کی چوٹ پہ کرتی ہے. جو اس کا دل کرتا ہے نا وہ وہی کرتی ہے، چاہے وہ صحیح ہو یا غلط ہو، جو اس کے من میں آتا ہے نا وہ وہی کرتی ہے، چھپاتی نہیں ہے. لیکن یہاں پر جو ہے نا فاطمہ کا کیا سین ہے، اندر سے ثانیہ کے ساتھ ٹھیک ہے لیکن دکھا نہیں رہی ہے. آپ کی پبلک آلریڈی آپ کو چھوڑ کے جا چکی ہے. ابھی آپ کو جو ویوز آ رہے ہیں نا آپ کے بیبی کے لیے آ رہے ہیں، تو اب آپ یہ جو آپ کا جو پیچھے جو گیسچر ہے ثانیہ کے ساتھ آپ سوشل میڈیا پہ بتا دو، کیوں چھپا کے رکھا ہوا ہے؟ وہ بیچاری صدمے سے ہوئی بھی پاگل ہے، وہ خالی شو آف کر رہی ہے. دیکھیں سوتن کا بچہ ہوا ہے، کوئی برداشت نہیں کر سکتا، یہ نیچرل پروسیس ہے. اگر کوئی سامنے سے اچھا بھی ہونا لیکن دل میں اداس رہتا ہے کہ یار میری سوتن کا بچہ ہوا ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ یہ چیزیں یہ نیچرل ہے، تھوڑا بہت فیل ہوتا ہے، انسان ڈاؤن مطلب ہو جاتا ہے. تو تم نے جس طریقے سے ثانیہ اپنا جو دکھایا ہے نا لوگوں کو کہ مجھے تو کوئی فرق ہی نہیں پڑا، آئی ایم سو ہیپی، بچے سب کے سانجے، بچے سب کے سانجے. تمہاری بھی بچی سانجی تھی لیکن تم نے سائمہ کو دے دی نا، ہے نا. پھر کیونکہ تمہارا جو فرسٹ ہسبینڈ سے تمہاری بیٹی پیدا ہوئی، پھر اس نے بیٹی ماننے سے انکار کر دیا، ٹھیک ہے، اس نے تمہیں کہا کہ چلو چلی جاؤ. پھر تم نے ایک اور نکاح کیا عاصم کے ساتھ، وہ 3 بچوں کے باپ کے ساتھ تم نے شادی کی، وہاں بھی تم نہیں نبھا پائی. اور اس کے بعد اس کا کیا حشر ہوا پورے وائی ٹی کو پتا ہے کہ تم نے اور ڈی ڈی نے اس کے ساتھ کیا کیا. جب وہ اس دنیا سے چلا گیا تو مٹھائی اور زردے کی دیگیں تم لوگوں نے پکوا کے جو ہے نا وہ بٹوائی ہیں، باقاعدہ سے پوری جگہ پہ تم لوگوں نے بھیجی ہیں کہ چلو شکر ہے چلا گیا. اب جب
ظاہر سی بات ہے تم نے اب ڈی ڈی کے ساتھ شادی کر لی جبکہ تم عدت میں تھی. تم ایک ایکسٹرا میرٹل افیئر تم نے ڈی ڈی کے ساتھ چلایا اور اس کی گواہی ڈی ڈی نے آ کر دی. اور اس کے بعد شادی کو 2 سال ہو گئے, ابھی تک تمہاری ڈی ڈی سے کوئی اولاد نہیں آئی, لیکن فاطمہ کی آ گئی. جو تم فاطمہ کی سوتن ہے کہ فاطمہ پہلی بیوی ہے, تو ڈی ڈی کی پہلی بیوی کو بچہ ہوا تو تم فاطمہ سے زیادہ اپنے آپ کو ہیپی لوگوں کے سامنے شو آف کرا رہی ہو, لیکن تم اندر سے خوش بالکل بھی نہیں ہو کہ اس کے یہاں بچہ کیوں ہوا ہے. کیونکہ میں نے جو دیکھا نا سوشل میڈیا پہ, فیس بک پہ میں نے جو چیزیں دیکھی ہیں, پاسبل ہوا تو میں لگا دوں گی, اگر نہیں ہوا تو میں نہیں لگاؤں گی. اگر انہوں نے آ کے مجھے کاؤنٹر کیا, انہوں نے کہا کہ نہیں یہ ساری باتیں جھوٹ ہے, ہم نے ایسا کچھ نہیں کیا ہے, تو پھر میری ایک نیکسٹ ویڈیو آئے گی, ٹھیک ہے, پھر میں وہاں پر آپ لوگوں کو ساری چیزیں بتا بھی دوں گی اور دکھا بھی دوں گی کہ ایسا ہے اور ویسا ہے. لیٹس سی, کیونکہ اب یہ لوگ میرے ریئیکشنز کو بہت زیادہ کاؤنٹر نہیں کرتے, کوشش کرتے ہیں کہ اگنور کریں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب انسان آ کر سچ بولتا ہے نا تو پھر وہ کاؤنٹر نہیں کر سکتا, پھر وہ چپ کر کے بیٹھ کے دیکھ رہا ہوتا ہے کہ کاؤنٹر کیسے کیا. جب ڈی ڈی اس بات کا کیا جواب دے گا کہ میری بیوی کو اپنا ایکس یاد آ رہا تھا, فاطمہ کا بچہ پیدا ہوا تو اس نے ساری چیزیں سوشل میڈیا پہ پبلک کر دی. آئی بات سمجھ میں؟ تو میں تو بڑی حیران ہوئی یہ ساری چیزیں دیکھ کے. خیر میں نے کہا چلو کیوں نہ اپنی بہنوں کے ساتھ شیئر کیا جائے, اور بھائی جو بھی آپ لوگوں کا تگڑا چل رہا ہے آپس میں, جو آپ لوگوں کے بیچ میں لوی ڈوی چل رہا ہے, جو بھی آپ کی فیملی, جو آپ لوگوں کی بانڈنگ چل رہی ہے, تو فائنلی اب آپ لوگ دکھا دیجئے, گیٹ ٹوگیدر کب کر رہے ہیں وہ بھی دکھا دیجئے, ٹھیک ہے نا. چلے جی, اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر کمنٹ سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.